وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون احسن اولئك الذين هداهم الله واولئك هم اولو الالباب الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا اللہ وہ ذات ہیں جنہوں نے بنایا تمہارے لیے رات کو لتسکنوا فیہ تاکہ تم سکون حاصل کرو اس میں تاکہ تم اس میں آرام کر سکو والنہار مبصرا اور دن کو یعنی اس نے دن کو بنایا مبصرا روشن اللہ رب العالمین اپنی کمال قدرت بیان فرما رہے ہیں اور اللہ فرماتے ہیں کہ رات اور دن ان کا خالق اللہ ہے جس طرح اللہ کی دیگر بہت ساری مخلوقات ہیں اسی طرح رات اور دن بھی اللہ کی مخلوقات ہیں اللہ نے انہیں پیدا فرمایا ہے سورۃ الانبیاء میں اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ سورہ انبیاء آیت نمبر 33 اللہ فرماتے ہیں اللہ وہ ذات ہیں جنہوں نے پیدا کیا رات کو اور دن کو والشمس والقمر اور سورج اور چاند کو کل فی فلک یسبحون ہر چیز مدار میں تیر رہی ہے تو رات اور دن کے خالق بھی اللہ رب العالمین ہیں جس طرح دیگر تمام اشیاء کے خالق اللہ رب العالمین ہیں اسی طرح رات اور دن اللہ رب العالمین کی باقاعدہ مخلوق ہیں صرف یہی نہیں کہ سورج اللہ کی مخلوق ہے اور جب سورج کی روشنی ہوتی ہے تو دن ہو جاتا ہے اور جب سورج غروب ہو جاتا ہے تو رات ہو جاتی ہے رات اور دن کوئی مستقل بذات مخلوق نہیں ہے نہیں سورج اور چاند الگ مخلوق ہیں اور رات اور دن مستقل بذات اللہ کی مخلوق ہیں الگ اللہ کی مخلوق ہیں جس طرح اللہ نے سورج اور چاند کو پیدا فرمایا ہے اسی طرح اللہ نے رات اور دن کو بھی پیدا فرمایا اور یہ اللہ رب العالمین کی بہت بڑی قدرت ہے جس طرح آسمان و زمین کو پیدا کرنا سورج اور چاند کو پیدا کرنا اللہ کی بہت بڑی قدرت ہے اسی طرح رات اور دن کو پیدا کرنا بھی اللہ کی بڑی قدرت ہے اور صرف رات اور دن کو پیدا کرنا نہیں بلکہ رات اور دن کو پیدا کرنا ایک مخصوص نظام کے مطابق ایک مخصوص حساب کے مطابق جو صرف اللہ رب العالمین ہی جو ایک اندازہ لگا سکتے ہیں بہترین ایک ایک منٹ کا ایک ایک سیکنڈ کا اور سیکنڈ کے بھی ہزارویں حصے کا حساب ان میں سے تھوڑا سا حساب بھی گڑبڑ ہو جائے تو سارا نظام جو ہے وہ درم برم ہو جائے جہاں بھی اللہ تعالیٰ اس قسم کی باریک چیز کا ذکر کرتے ہیں
تو وہاں اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ ذالک تقدیر العزیز العلیم، یہ کس ذات کا اندازہ ہے؟ یہ اس ذات کا اندازہ ہے جو بہت غالب ہے اور جو جاننے والا ہے۔ سورہ یاسین میں ایک جگہ اللہ رب العالمین نے ذکر فرمایا ہے، تو وہاں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، سورج و چاند کا ذکر ہے اور رات اور دن کا ذکر ہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَآیَتُ لَّهُمُ اللَّيْلُ نَسْلَخُ مِنْهُ النَّهَارَ، اور ان کے لیے ایک نشانی رات ہے، نَسْلَخُ مِنْهُ النَّهَارَ، ہم کھینچ لیتے ہیں اس میں سے دن کو، فَإِذَا هُمْ مُظْلِمُونَ، پھر اچانک ہی وہ اندھیرے میں رہ جاتے ہیں۔ یعنی ایک نشانی رات ہے، پھر اس سے دن، اور پھر دوبارہ اندھیرا، رات دن رات، پہلے رات ہوتی ہے اس لیے پہلے رات کا ذکر کیا، پھر سورج کا ذکر کیا، وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرِّ لَهَا، اور سورج وہ چلتا ہے لِمُسْتَقَرِّ لَهَا، اپنے مستقر کے لیے جو اس کی مقرر کردہ راہ ہے۔ ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ، یہ اندازہ ہے بہت غالب بہت جاننے والے اللہ رب العالمین کا۔ آگے چاند کا بھی ذکر ہے، تو اللہ رب العالمین کی عظیم قدرت بیان فرمائی ہے کہ اللہ رب العالمین نے رات کو پیدا کیا، دن کو پیدا کیا، سورج کو پیدا کیا، چاند کو پیدا کیا، تو یہ بہت غالب اور بہت ہی جاننے والے اللہ رب العالمین کی قدرت ہے اور اللہ رب العالمین کا اندازہ ہے۔ سورہ انعام میں اللہ فرماتے ہیں فالق الاصباح، صبح کو نکالنے والا بھی اللہ رب العالمین ہی ہے، وجعل اللیل سکنا، اور اس نے بنایا رات کو سکون کے لیے، والشمس والقمر حسبانا، اور سورج و چاند کو حساب کے لیے، ذلک تقدیر العزیز العلیم، یہ اندازہ ہے بہت غالب اور بہت جاننے والے اللہ رب العالمین کا۔ تو سورج اور چاند اور رات اور دن یہ سب اللہ کی مخلوق ہیں اور یہ اللہ کی بہت بڑی قدرت ہے، اور صرف یہ رات اور دن کی تخلیق نہیں بلکہ رات اور دن کا ایک مخصوص نظام کے مطابق آگے پیچھے آنا، یہ اللہ کی بہت بڑی قدرت ہے، اور یہ اکیلی ہی اتنی بڑی قدرت ہے کہ اللہ کی اس قدرت پر غور و فکر کر کے اللہ کو پہچانا جا سکتا ہے، اللہ رب العالمین کی معرفت اور پہچان حاصل ہو سکتی ہے۔ اللہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں سورہ آل عمران میں اِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لَآيَاتٍ لِّأُولِي الْأَلْبَابِ، بے شک آسمان و زمین کی تخلیق میں اور رات اور دن کے آنے جانے میں البتہ نشانیاں ہیں عقل مندوں کے لیے۔ جو لوگ عقل رکھتے ہیں وہ آسمان و زمین کی پیدائش میں اور رات اور دن کے آنے جانے میں غور کر لیں تو ان کو اس میں بہت بڑی بڑی نشانیاں نظر آئیں گی۔ جو عقل مند لوگ ہیں وہ ان نشانیوں میں غور کر کے اللہ کو پہچان لیتے ہیں۔ الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم، یہ عقل مند لوگ وہ ہیں جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں کھڑے ہو کر، بیٹھ کر اور پہلو کے بل بھی، ویتفکرون فی خلق السماوات والارض، اور وہ آسمان و زمین کی تخلیق میں غور کرتے ہیں اور کیا کہتے ہیں، ربنا ما خلقت هذا باطلا، اے ہمارے رب آپ نے یہ چیزیں فضول نہیں بنائیں، سبحانک پاک ہیں آپ، فقنا عذاب النار، اے اللہ ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے۔ کہ اللہ کی اتنی بڑی قدرت ہے، زمین و آسمان کی تخلیق، رات اور دن کی تخلیق اور رات اور دن کا آنا جانا، کہ اس میں عقل مندوں کے لیے نشانیاں ہیں، عقل مند لوگ ان میں غور کر کے اپنے رب کو پہچان لیتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ کسی نے کسی بدو سے پوچھا کہ تم اللہ پر ایمان رکھتے ہو، تم نے اللہ کو کیسے پہچانا؟ تو بڑا مشہور اس کا جواب ہے، عربی زبان کا محاورہ ہے، اس نے کہا کہ یہ جو قدموں کے نشان ہوتے ہیں، قدموں کے نشان پتہ دیتے ہیں کہ یہاں کوئی چل کے گیا ہے، اور اس نے کہا کہ یہ جو مینگنی ہوتی ہے، اس نے اپنی مثال دی جو ان کے ہاں مثالیں تھیں، اس نے کہا یہ جو مینگنی ہوتی ہے یہ اونٹ کا پتہ دیتی ہے کہ یہاں سے کوئی اونٹ گزرا ہے، اور یہ جو قدموں کے نشان ہیں اس سے پتہ لگتا ہے کہ یہاں سے کوئی چلنے والا گزرا ہے۔ تو جب قدموں کے نشان سے چلنے والے کا علم ہوتا ہے اور مینگنی سے اونٹ کا علم ہوتا ہے، تو اتنی بڑی نشانیاں بکھری پڑی ہیں آسمان و زمین میں جن سے اللہ رب العالمین کا علم حاصل نہیں ہوتا۔ اس نے کہا میں نے اللہ کو ایسے پہچانا ہے۔ تو یہ رات اور دن اور زمین و آسمان کی تخلیق ہمیں اللہ رب العالمین کے بارے میں بتاتی ہے۔ آج کہتے ہیں کہ جی چاند گرہن ہے، تو یہ اللہ رب العالمین کی بڑی بڑی قدرتیں ہیں، کیسے اللہ نے رات اور دن کو بنایا
اور کیسے پہلے رات آتی ہے پھر دن آتا ہے اور پھر یہ نہیں ہوتا کہ دن کے بعد دن آ جائے, دن کے بعد ہمیشہ رات آئے گی, پھر یہ نہیں کہ رات کے بعد رات آ جائے, رات کے بعد ہمیشہ دن آئے گا, پھر یہ نہیں کہ مستقل رات رہے یا مستقل دن رہے. اللہ نے اپنی بہت بڑی قدرت بیان کی ہے. اللہ فرماتے ہیں اللہ کی بہت بڑی قدرت ہے, اللہ نے تمہارے لیے رات بنائی, اور اللہ فرماتے ہیں کہ اگر اس رات کے بعد دن نہ آتا تو کون معبود ہے اللہ کے علاوہ جو تمہارے لیے دن لے کر آتا. من الہ غیر اللہ یاتیکم بضیاء, کون معبود ہے اللہ کے علاوہ اگر رات رات ہی رہ جاتی اور کبھی دن نہ ہوتا تو اللہ کے علاوہ کون معبود ہے جو اس رات کو دن میں بدلتا. افلا تسمعون قل ارائیتم ان جعل اللہ علیکم النہار سرمدا, کہہ دیجئے تمہارا کیا خیال ہے اگر ہمیشہ دن ہی رہ جاتا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. من الہ غیر اللہ یاتیکم بلیل تسکنون فی, کون معبود اللہ کے علاوہ جو وہ رات لے آتا جس میں تم سکون حاصل کرتے. افلا تبصرون, کیا تم نصیحت نہیں پکڑتے, کیا تم غور نہیں کرتے. یہ بہت بڑی قدرت ہے رات اور دن میں اللہ رب العالمین کی, رات اور دن کی پیدائش اور پھر رات اور دن کا آگے پیچھے آنا جانا ایک حساب و کتاب ایک نظام کے مطابق, پھر کبھی رات کا بڑا ہونا کبھی دن کا بڑا ہونا, کبھی رات کا دن کو لپیٹ لینا کبھی دن کا رات کو لپیٹ لینا. یہ نہیں کہ ہمیشہ رات اور دن ایک مخصوص وقت کے ہوتے ہیں اور ایک وقت کے ہوتے ہیں, کبھی رات لمبی کبھی دن لمبا. یکور اللیل علی النہار و یکور النہار علی اللیل, سورہ زمر میں اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کبھی دن رات کو لپیٹ لیتا ہے کبھی رات دن کو لپیٹ لیتی ہے, کبھی رات چھوٹی ہو جاتی ہے دن لمبا ہو جاتا ہے جیسے آج کل گرمیوں میں, اور کبھی دن چھوٹا ہو جاتا ہے رات لمبی ہو جاتی ہے جیسے سردیوں میں ہوتا ہے. اور یہ ایک ایک چیز اللہ رب العالمین کے اندازے کے مطابق ہے. اللہ رب العالمین نے ان سب چیزوں کو پیدا کرنے سے پہلے ہی ایک ایسا, ہم آج کی زبان میں بات کریں کہ ایسا بہترین اللہ نے کمپیوٹرائزڈ ایک سسٹم بنایا ہے, اس میں ایک لمحے کی بھی جو ہے وہ آگے پیچھے نہیں ہوتا. اور یہ اللہ نے کوئی بنا کر نہیں چلایا, اللہ نے پہلا سارا پہلے اندازہ لگایا پھر اللہ نے پیدا فرمایا, اور جو اللہ نے زمین و آسمان کی پیدائش سے بھی پہلے اللہ نے سارے اندازے لگا لیے اور اسی اندازے کے مطابق ہر چیز چل رہی ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ ایک دفعہ پیدا کر کے پھر بیٹھ گئے ہیں. اللہ تعالیٰ پیدا کرنے کے بعد, ہر چیز کو پیدا کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ تدبیر میں کسی نہ کسی معاملے میں لگے ہوئے ہیں. کل یومن ہوا فی شان, اللہ ہر روز کسی نہ کسی معاملے میں ہوتے ہیں, لیکن اللہ نے یہ سب اندازے شروع میں لگا لیے تھے. یہ اللہ رب العالمین کا اندازہ ہے, اللہ نے ان کو پیدا کرنے سے پہلے ہی سارے اندازے لگا لیے تھے. اور کیسا پرفیکٹ اندازہ ہے کہ آج تک وہ سارا سلسلہ چل رہا ہے اور اس میں کوئی کمی بیشی نہیں ہے, ایک لگے بندے نظام کے مطابق ہر چیز چل رہی ہے. فرمایا کہ اللہ وہ ذات ہے جنہوں نے تمہارے لیے رات کو بنایا تاکہ تم اس میں سکون حاصل کرو. تو رات اللہ نے سکون کے لیے بنائی ہے, سکون کے لیے. رات عمومی طور پہ سکون کے لیے, اور دن عمومی طور پہ روشن یعنی کام کاج کے لیے, انسان دن کے اندر کام کر سکے. سورہ بنی اسرائیل میں اللہ رب العالمین اس بات کو مزید وضاحت سے بیان فرماتے ہیں, وَجَعَلَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ آيَتَيْنِ, سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 12, اللہ فرماتے ہیں ہم نے بنایا رات اور دن کو آیتین, دو نشانیاں, بہت بڑی نشانیاں ہیں دونوں. فَمَحَوْنَا آيَتَ اللَّيْلِ, بس ہم نے مٹا دیا رات کی نشانی کو, مٹا دیا یعنی سیاہ کر دیا, اس کی روشنی ہم نے ختم کر دی, اس کو ہم نے بے نور کر دیا, اس کو مٹا دیا ہم نے رات کی نشانی کو یعنی ہم نے اسے سیاہ کر دیا. وجعلنا آية النهار مبصرة, اور ہم نے بنایا دن کی نشانی کو مبصرة روشن. لتبتغوا فضلا من ربكم, تاکہ تم تلاش کرو اپنے رب کا فضل. دن اللہ نے کیوں بنایا روشن؟ تاکہ انسان اس میں روزی کما سکے اپنی جائز طریقے کے مطابق, اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق کوئی انسان بھاگ دوڑ کر سکے, کوئی انسان محنت مزدوری کر کے اپنے لیے اپنے بیوی بچوں کے لیے کوئی کمائی کر سکے. دن اللہ نے اس لیے بنایا روشن, اور رات اللہ نے بنائی سیاہ بے نور سکون کے لیے. جو سکون رات کو حاصل ہوتا ہے وہ سکون دن میں حاصل نہیں ہوتا, اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے سونے کے لیے رات بنائی ہے. وجعلنا اللیل لباسا, اللہ فرماتے ہیں رات کو ہم نے لباس بنایا. وجعلنا النہار معاشا, دن کو ہم نے معیشت کے لیے بنایا,
گزر بسر کے لیے انسان اپنی تگودو کرے، انسان اپنی محنت کرے اور اس محنت کا انجام پھر اللہ پہ چھوڑ دے، دن کو معیشت کے لیے بنایا. یہ ایک یعنی عام مقصد بیان کیا رات اور دن کا. تو اس کا مقصد یہ نہیں کہ انسان اب بس پوری رات سویا رہے، پورا دن انسان بس اب 10 گھنٹے کا دن ہے کہ 14 گھنٹے کا دن ہے، انسان جو ہے وہ پورا دن ہی محنت مزدوری میں گزار دے. نہیں، ایک موٹی بات کہی ہے، ورنہ انسان رات کو بھی اپنے رب کو یاد رکھے، دن کو بھی اپنے رب کو یاد کرے، فرض نمازیں بھی پڑھے اور انسان اللہ کو یاد بھی کرے. نیک لوگ تو وہ ہیں، اللہ والے تو وہ ہیں جو رات بھی جو اللہ نے عمومی طور پہ سونے کے لیے بنائی ہے وہ پوری رات سوتے نہیں ہیں، وہ رات کا اکثر حصہ اللہ کی عبادت میں گزار دیتے ہیں. اللہ نیک لوگوں کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون، کہ وہ نیک لوگ جو ہیں وہ رات کا تھوڑا حصہ آرام کرتے ہیں. وبالاسحار ہم یستغفرون، اور سحری کے وقت وہ استغفار کرتے ہیں، خاص طور پہ جو سحری کا وقت ہے رات کا، آخری رات، وہ تو بہت ہی فضیلت والا وقت ہے. اس میں اللہ رب العالمین اسمان دنیا پہ تشریف لے آتے ہیں جیسے اللہ رب العالمین کی شان کو لائق ہے، اور اللہ رب العالمین ندا لگاتے ہیں کہ ہے کوئی استغفار کرنے والا میں اس کو معاف کروں، ہے کوئی اللہ سے کوئی مانگنے والا اللہ اس کو دیں. تو اللہ رب العالمین ندا لگاتے ہیں اسمان دنیا پہ نزول فرما کر جیسے اللہ رب العالمین کی شان کو لائق ہے. تو نیک لوگ جو ہیں وہ اپنی پوری رات غفلت میں اور نیند میں نہیں گزار دیتے، رات اللہ نے سونے کے لیے بنائی ہے عمومی طور پر، لیکن وہ اس میں سوتے بھی ہیں اور اس میں اللہ رب العالمین کی عبادت بھی کرتے ہیں، اللہ کو یاد بھی کرتے ہیں. اللہ نیک لوگوں کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں تتجافا جنوبهم عن المضاجع، ان کے پہلو ان کے بستروں سے الگ رہتے ہیں. یدعون ربهم خوفا وطمعا، وہ اپنے رب کو پکارتے ہیں خوف اور امید رکھتے ہوئے. یہ نیک لوگوں کی صفت ہے، اور یہی اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا یا ایہا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا. اے کپڑا اوڑھنے والے، قم اللیل الا قلیلا، رات کو آپ قیام کریں مگر تھوڑا حصہ، یعنی پوری رات قیام کریں مگر تھوڑا حصہ آپ آرام کر سکتے ہیں. نصفہ او انقص منہ قلیلا، نصف حصہ یا پھر اس سے تھوڑا کم کر لیں، ایک تہائی، او زد علیہ یا نصف حصے سے بھی زیادہ کر لیں، دو تہائی رات کر لیں. کیا کریں اس میں، ایک تہائی رات میں یا نصف رات میں یا دو تہائی رات میں، کرنا کیا ہے قیام میں؟ ورتل القرآن ترتیلا، اس میں قرآن کریم کو ترتیل کے ساتھ یعنی تجوید کے ساتھ اور معنی میں غور کرتے ہوئے پڑھنا ہے، ٹھہر ٹھہر کر پڑھنا ہے تجوید کے ساتھ اور تدبر کرتے ہوئے، غور و فکر کرتے ہوئے. نماز میں اور دن اللہ نے معیشت کے لیے بنایا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ انسان جو ہے وہ پورا دن ہی معیشت میں گزار دے. انسان دن میں فرض نمازوں کے لیے وقت نکالے، اور فرض نمازوں کے علاوہ بھی انسان جو ہے وہ اللہ کے لیے وقت نکالے دینی تعلیم حاصل کرنے کے لیے اور دیگر جو اللہ رب العالمین کو راضی کرنے والے معاملات ہیں ان کے لیے وقت نکالے. بہرحال اصلاً اللہ نے رات کو رات بنائی آرام کے لیے اور دن اللہ نے بنایا روشن. اب ہمیں اللہ رب العالمین نے جو ہمارے لیے سسٹم بنایا ہے، بہترین سسٹم بنایا ہے، ہمیں اس سسٹم کے مطابق زندگی گزارنی چاہیے. ہم جو ہیں وہ رات کو، ہم کہیں بہت سخت گرمی ہے تو ہم رات کو کام کیا کریں گے دن کو سو جائیں گے، تو یہ فطرت کے خلاف ہو جائے گا. انسان یہ نہیں کر سکتا کہ انسان رات کو آرام کے لیے، رات انسان معیشت کے لیے کر لے اور دن انسان آرام کے لیے کر لے. کہ مجبوری ہو وقتی طور پر تو ایک الگ بات ہے، لیکن یہ ایک مستقل صورت نہیں ہو سکتی کہ انسان جو ہے نا وہ رات کو کام کے لیے بنا لے. کوئی پہرے دار ہے، اب رات کو اس نے پہرہ دینا ہے، ٹھیک ہے وہ ایک مجبوری کی صورتحال ہے، لیکن یہ ہر ایک کے لیے نہیں ہے، یہ مخصوص لوگوں کے لیے ہو سکتا ہے. کسی کا کوئی مخصوص معاملہ ہے، کوئی ڈاکٹر ہے، اس کی رات کی ڈیوٹی ہے، ایک الگ چیز ہے. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک علاقے میں سارے لوگوں کے لیے جو ہے وہ رات کو جو ہے وہ جاگنے کا انتظام کر دیا جائے
کہ جی وہ رات کو کام کیا کریں گے اور دن میں سویا کریں گے. اللہ نے دن سونے کے لیے نہیں بنایا, اللہ نے دن کام کے لیے بنایا ہے. اصل فطرت یہی ہے, اللہ کہ کسی کی مجبوری ہو, جیسے میں نے ذکر کیا. یا بعض دفعہ یہ ہوتا ہے رمضان المبارک وغیرہ میں جب شدید گرمی ہوتی ہے تو بعض دفعہ سعودی عرب وغیرہ میں ہوتا ہے کہ حکومت جو ہے وہ مزدوروں کی نرمی کے لیے کیا کرتی ہے, وہ کہتی ہے کہ ان کی ڈیوٹی رات کو کر دیں, روزہ انہوں نے رکھنا ہے تو ان کو دن میں آرام دے دیں, ان کی ڈیوٹی رات کو کر دیں تاکہ جب شدید گرمی ہو اور انہوں نے کام بھی محنت مزدوری کا کرنا ہے تو یہ نہ ہو کہ یہ اس کی وجہ سے روزہ ہی نہ رکھ سکیں اور ان کا پورا مہینہ ہی بغیر روزہ کے گزر جائے. کوئی اس طرح کی کوئی بات ہو تو وہ ایک مجبوری ہے, ایک وقتی معاملہ ہے. وقتی معاملہ ہو تو ایک الگ بات ہے, لیکن اس کو پورا ایک سسٹم نہیں بنایا جا سکتا کہ کسی علاقے میں رات کو بھی ڈیوٹیاں لگیں اور دن کو بھی ڈیوٹیاں لگیں اور ایک پورا سسٹم ہو. سسٹم وہی ہوگا جو اللہ رب العالمین نے فطری طور پر بنایا. رات اللہ نے آرام کے لیے بنائی ہے. انسان اگر دن کو سوئے, دن کو بھی انسان سو سکتا ہے, یعنی انسان دن کو نہیں سو سکتا, بلکہ اللہ نے قرآن کریم کی بعض آیات میں دن کو سونے کا ذکر بھی کیا ہے. وَمِنْ آیَاتِهِ مَنَامُكُمْ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَابْتِغَاؤُكُمْ مِنْ فَضْلِ, سورہ روم کی آیت ہے. اللہ رب العالمین کی نشانیوں میں سے تمہارا سونا ہے رات میں بھی اور دن میں بھی. وَمِنْ آیَاتِهِ مَنَامُكُمْ, تمہارا سونا اللہ کی نشانیوں میں سے ہے. بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ, رات میں اور دن میں. رات میں سونا اصل ہے, دن میں سونا اصل نہیں ہے. دن میں قیلولہ ہوتا ہے جو انسان سوتا ہے, اور وہ قیلولہ کرنا چاہیے انسان کو, مستحب ہے. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیلولہ کیا کرتے تھے, بلکہ آپ نے بہت زیادہ ترغیب دی. اور آپ نے بعض احادیث میں ہے کہ آپ نے فرمایا کہ قیلو فإن الشیطان لا تقیلو یا فإن الشیاطین لا تقیلو او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیلولہ کیا کرو, شیطان قیلولہ نہیں کرتا. اس حدیث مبارکہ میں ترغیب ہے بہت زیادہ قیلولہ کرنے کی. کیوں؟ جو قیلولہ کرے گا دن میں, قیلولہ کیسے کہتے ہیں, قیلولہ جو ہے وہ ظہر سے پہلے یا ظہر کے کچھ دیر بعد مختصر سی نیند کو قیلولہ کہتے ہیں. وہ 5 منٹ سے لے کر وہ آدھا پونا گھنٹہ کی ہو سکتی ہے. وہ یہ نہیں کہ وہ 2-3 گھنٹے, وہ 4-5 گھنٹے دن میں سونا ہے, اسے قیلولہ نہیں کہتے. قیلولہ کہتے ہیں کہ ظہر سے پہلے یا ظہر کے فوراً بعد 5 منٹ سے لے کر آدھا گھنٹہ, پونا گھنٹہ, 50 منٹ کے لیے کوئی بندہ آنکھ لگا لے, یہ انسان کے لیے بہت فائدہ مند ہے. انسان اگر تھک جائے صبح سے کام کر کر کے, تو تھوڑا سا یہ آرام کر کے, اس کا انسان کو دن کی تھکاوٹ میں بھی فائدہ ہوتا ہے, اور یہ چیز انسان کی رات جاگنے کے لیے بہت فائدہ مند ہوتی ہے. جو لوگ رات جاگتے ہیں اور رات قیام اللیل کرتے ہیں, تو دن کو اگر قیلولہ کریں تو دن کا قیلولہ کرنا یہ ان کے یہ رات کے لیے بہت فائدہ مند ہوتا ہے. ابھی جو رات سونا ہے, اصل ہے رات کا سونا. رات اگر انسان سوئے گا تو اس کی نیند زیادہ پوری ہوگی, اس کو زیادہ سکون ملے گا. دن میں اگر سوئے گا تو دن کو سونے سے وہ سکون نہیں ملتا جو رات کو سونے سے ملتا ہے. اگر ایک انسان رات 6-7 گھنٹے سونے کی بجائے کہ میں دن کو اپنا 6-7 گھنٹے سونا مقرر کر لوں, وہ دن کے 6-7 گھنٹے وہ جتنی نیند رات کی ہے اتنی نیند دن میں کر لے, اس سے انسان کو وہ فائدہ حاصل نہیں ہوگا جو رات کو انسان کو آرام کرنے سے حاصل ہوتا ہے. اللہ نے فطرت یہ بنائی ہے. کہتے ہیں کہ جو لوگ رات کو سوتے ہیں اور جو لوگ دن کو سوتے ہیں, رات کا اتنا ہی وقت سونا دن کے اتنے ہی وقت سونے سے ڈبل دگنا بہتر ہوتا ہے. رات کے سونے سے ڈبل سکون ملتا ہے. اگر ایک انسان رات کو 4 گھنٹے سو لے اور دن کو 8 گھنٹے سو لے, تو یہ برابر برابر ہے تقریباً ایک تحقیق کے مطابق. اور پھر یہ جو رات کا سونا ہے, اس رات میں اول رات کا سونا آخر رات کے سونے سے زیادہ بہتر ہے اور زیادہ سکون والا ہے. ہمارے دین میں عشاء کے فوراً بعد سونے کا حکم ہے. عشاء کے بعد لیٹ رات کو سونا یہ پسندیدہ نہیں ہے, اس سے منع کیا گیا ہے حدیث مبارکہ کے اندر. حدیث مبارکہ میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ عشاء سے پہلے سونے کو اور عشاء کے بعد گفتگو کرنے کو, بات چیت کرنے کو ناپسند کرتے تھے. حدیث میں آتا ہے عشاء کی نماز سے پہلے سونے کو, عشاء سے پہلے سونا نہیں چاہیے. جو عشاء سے پہلے سوئے گا اس کی عشاء کی نماز خراب ہوگی. تو عشاء سے پہلے سونا نہیں چاہیے, انسان پہلے نماز پڑھے پھر انسان سوئے.
اور عشاء کے بعد گفتگو کرنا اور گپ شپ میں وقت گزارنا یہ چیزیں منع ہیں ہمارے دین کے اندر، ناپسندیدہ ہیں. دیکھیے اس کو ایک روٹین نہیں بنانا چاہیے بلا وجہ، کوئی مجبوری ہو تو ایک الگ بات ہے. میں نے کہا ساتھ، میں نے ساتھ کا بلا وجہ بھی ساتھ کا ہے، یعنی کچھ لوگ جو ہیں نا وہ مغرب سے عشاء کی ان کی کوئی مصروفیت ہو یا نہ ہو، انہوں نے پھر بھی کھانا عشاء کے بعد ہی کھانا ہے، پھر بھی انہوں نے ٹی وی وغیرہ دیکھنا ہے، اور پھر بھی انہوں نے رات 12-1 بجے ہی سونا ہے، چاہے ان کی مغرب سے عشاء کوئی مصروفیت ہے کہ نہیں. تو ایک تو ہماری کوئی عشاء کے بعد مصروفیت نہیں ہونی چاہیے. بعض لوگ عشاء کے بعد کوئی کلاس وغیرہ، کوئی میٹنگ وغیرہ، کوئی اس طرح کی چیز مستقل ارینج کرتے رہتے ہیں، کبھی کوئی مجبوری ہو ایک تو ایک الگ بات ہے، مستقل عشاء کے بعد کوئی اس قسم کا پروگرام، کوئی اس قسم کی کلاس وغیرہ، چاہے وہ دینی کیوں نہ ہو، بچنا چاہیے. بہتر یہ کہ یہ چیزیں عشاء سے پہلے ہوں، اور بہتر یہ ہے کہ کھانا وغیرہ بھی اگر عشاء سے پہلے ہو سکے، اگر مجبوری نہ ہو تو وہ عشاء سے پہلے ہی بہتر ہے، بلکہ وہ جتنا پہلے ہو اتنا بہتر ہے. کھانا کھانے کے فوراً بعد سونا نقصان دہ ہوتا ہے کافی زیادہ. تو باقی کوئی مجبوری ہے تو ایک الگ بات ہے. تو ویسے کوشش یہ ہونی چاہیے کہ عشاء سے پہلے ہی کھانا کھا لے. جب انسان رات وضو کر کے سوتا ہے تو انسان جب کروٹ بدلتا ہے تو فرشتے اس کے لیے دعا کرتے ہیں احادیث مبارکہ کے مطابق، تو انسان کو باوضو سونا چاہیے. تو بہرحال بات یہ ہو رہی تھی کہ انسان کو عشاء کی نماز کے بعد کوشش یہ ہونی چاہیے کہ عشاء کی نماز کے بعد کوئی مجبوری نہ ہو تو انسان جو ہے وہ عشاء کے بعد کوئی مصروفیت کھانے کی، باتیں کرنے کی، کوئی ٹی وی دیکھنے کی، جو کوئی مصروفیت نہ رکھے، انسان کوشش کرے کہ سارے معاملات عشاء سے پہلے ہو جائیں، الا یہ کہ کوئی مجبوری ہوتے ایک الگ بات ہے، تو انسان عشاء کے فوراً بعد سو جائے. جو لوگ عشاء کے فوراً بعد سو جاتے ہیں تو یہ بھی ایک تحقیق ہے کہ رات کے پہلے حصے میں سونا رات کے اخیر حصے میں سونے سے بہتر ہے، اور یہ بھی وہی اس کی نسبت ہے جو رات اور دن کی ہے. کہتے ہیں کہ رات کے اول حصے میں سونا وہ رات کے آخر حصے میں سونے سے ڈبل اہمیت رکھتا ہے. اگر انسان رات کے اول حصے میں 2 گھنٹے سو لے تو وہ رات کے آخری حصے میں 4 گھنٹے سونے سے بہتر ہے، اور جو لوگ رات کے اول حصے میں سو جاتے ہیں تو وہ آخری رات اٹھ سکتے ہیں. ایک بندہ کیلولہ کرے اور ایک بندہ رات کے اول حصے میں اگر سو جایا کرے تو اس کے لیے اللہ کی توفیق سے رات کا قیام بہت آسان ہو جاتا ہے، خاص طور پہ آخری تہائی حصے کا. وہ انہی نصوص کو مد نظر رکھ کر ہی لوگ کہتے ہوں گے. کوئی اس طرح کی کوئی حدیث ہے یا آیت ہے وہ تو میرے علم میں نہیں ہے. نہیں نہیں وہ کہیں جانے کی بات نہیں ہے، وہ ہے کہ گھروں میں بچوں کو ماں باپ کے بیڈ روم میں آنے سے پہلے 3 اوقات ہیں، تو 3 اوقات میں بچوں کو اجازت دینی چاہیے. وہ یہ بات ہم نے پڑھی تھی سورہ نور میں کہ 3 اوقات میں بچوں کو، انہوں نے ماں باپ کے کمرے میں آنا ہے تو ان کو اجازت لے کر آنا چاہیے. وہ 3 اوقات فجر سے پہلے، عشاء کے بعد، اور ظہر کے وقت جب تم اپنے کپڑے اتارتے ہو. بہرحال یعنی ہمیں اپنی رات اور دن، ہر چیز، ہر لمحہ اللہ رب العالمین کے حکم کے مطابق گزارنا ہے. اگر اللہ کے حکم کے مطابق گزاریں گے تو بہترین انداز سے ہمارا یہ وقت گزرے گا اور ہم اس سے پورا استفادہ کر سکیں گے. اللہ نے یہ چیزیں ہمارے لیے بنائی ہیں، اور یہ چیزیں ہمارے لیے فائدہ مند کب ہوں گی؟ جب ہم اللہ کے حکم کے مطابق ان کو گزاریں گے. رات اللہ نے سکون کے لیے بنائی ہے، اور دن اللہ نے روشن بنایا ہے، کام کاج کے لیے بنایا ہے. ان اللہ لذو فضل علی الناس ولکن اکثر الناس لا یشکرون. بے شک اللہ تعالیٰ البتہ بہت فضل والے ہیں لوگوں پر، لیکن اکثر لوگ شکر نہیں کرتے. یہ اللہ رب العالمین کا فضل ہے کہ اللہ نے انسان کے آرام کا بھی خیال کیا رات، اور یہ اللہ کا فضل ہے. اللہ نے انسان کو 24 گھنٹے اپنی عبادت کے لیے اللہ نے مقرر نہیں کیا، اللہ نے انسان کے روزی کے لیے، کاروبار کے لیے بھی وقت نکالا ہے. تو رات اور دن اللہ نے ہر چیز ایک حکمت کے ساتھ بنائی ہے، اور یہ سب چیزوں میں انسان کا فائدہ ہے، اور یہ سارا کا سارا اللہ کا انسان پر فضل ہے. اللہ بہت فضل والے ہیں لوگوں پر. ولیکن اکثر الناس لا یشکرون، لیکن اکثر لوگ شکر نہیں کرتے، اکثر لوگ غور نہیں کرتے ان چیزوں پر کہ اللہ رب العالمین نے یہ چیزیں ہمارے لیے بنائی ہیں. اگر ایک انسان غور کرے، انسان کو اندازہ ہو کہ اللہ کے ہم پر کتنے لاکھوں کروڑوں انعامات ہیں، اتنے انعامات ہیں ہم تصور نہیں کر سکتے، ہم گن نہیں سکتے. ایک غور کرنے کی بات ہے، غور و فکر کرنے کی بات ہے، توجہ کرنے کی بات ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ نے انسان کے لیے اس کائنات کی ہر چیز اللہ نے انسان کے لیے بنائی ہے. زمین میں جتنی چیزیں ہیں انسان کے فائدے کے لیے ہیں. هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، سورہ بقرہ کی آیت ہے.
کہ اللہ وہ ذات ہے کہ اس نے پیدا کیا تمہارے لیے جو کچھ زمین میں ہے سارے کا سارا. اس ساری کی ساری چیزیں اللہ نے انسان کے لیے بنائی ہیں. انسان کہے جی مجھے تو نہیں پتا میں نے کیسے فائدہ اٹھانا ہے. بھائی انسان کو غور کرنا چاہیے, انسان تدبر کرے, ان چیزوں میں غور کرے اور انسان ان چیزوں سے جائز طریقے کے مطابق فائدہ اٹھائے. اللہ نے ہر چیز انسان کے لیے بنائی ہے. یہ سمندر ہیں, یہ پہاڑ ہیں, یہ درخت ہیں, یہ جانور ہیں, ہر چیز اللہ نے انسان کے لیے بنائی ہے. صرف زمین کی چیزیں اللہ نے انسان کے لیے نہیں بنائی, بلکہ آسمان و زمین, آسمان کی ہر چیز بھی اور زمین کی ہر چیز بھی اللہ نے انسان کے لیے بنائی ہے. سورہ جاسیہ میں اللہ رب العالمین فرماتے ہیں وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي الْأَرْضِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِّن سورہ جاسیہ آیت نمبر 13. اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے مسخر کر دیا تمہارے لیے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے سارے کا سارا. منہ اللہ کی طرف سے, اللہ کی خصوصی عنایت ہے کہ اللہ رب العالمین نے صرف زمین کی ہر چیز نہیں, آسمان اور زمین کی ہر چیز, جو ہمیں جتنے ستارے سیارے اور ہمیں یہ چمکتے ہوئے یہ اجرام فلکی نظر آتے ہیں, یہ سب بھی اللہ نے ہمارے لیے بنائے. ہمیں نہیں پتا ہم اس سے کیسے فائدہ اٹھائیں, ہمیں اس میں غور کرنا چاہیے. اللہ نے زمین میں بھی اور آسمانوں میں بھی ہمارے لیے اللہ نے نشانیاں رکھی ہیں, غور کرنے کی چیزیں رکھی ہیں, اور انسان کو ان چیزوں میں غور کرنا چاہیے. تو اللہ کا بہت بڑا فضل ہے لوگوں پر, لیکن اکثر لوگ شکر نہیں کرتے, اکثر لوگ غور ہی نہیں کرتے کہ اللہ کی ہم پر کتنی نعمتیں ہیں. اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ کی تم پر اتنی نعمتیں ہیں کہ اگر تم ان نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو تم ان نعمتوں کو شمار ہی نہیں کر سکتے. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا سورہ ابراہیم آیت نمبر 34. اللہ فرماتے ہیں کہ اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو تم شمار نہیں کر سکتے. جب اتنی ان گنت نعمتیں ہیں پھر انسان کو کیا کرنا چاہیے؟ انسان کو ان نعمتوں پر شکر کرنا چاہیے. لیکن عام طور پہ انسان کی کیا کیفیت ہے؟ ان الانسان لظلوم کفار, بے شک انسان البتہ بہت ظالم ہے, بہت ہی ناشکر ہے, انسان شکر نہیں کرتا. ان الانسان لربہ لکنود, انسان اپنے رب کا ناشکر ہے. وانہ علی ذلک لشہید, اور انسان اس پر گواہ بھی ہے, انسان کو خود پتہ ہے کہ میں شکر نہیں کرتا, کم شکر کرتا ہوں. وانہ لحب الخیر لشدید, اور وہ مال کی محبت میں بڑا سخت ہے. افلا یعلم اذا بعثر ما فی القبور, کیا انسان کو پتہ نہیں کہ ایک وقت آئے گا کہ قبروں سے جو چیز ہے وہ نکال لی جائے گی. وحصل ما فی الصدور, اور جو کچھ سینوں میں ہے وہ بھی نکال لیا جائے گا. ان ربہم بہم یومئذ لخبیر, ان کا رب ان کو اس دن بہت دیکھنے والا ہوگا. اللہ ابھی بھی دیکھنے والے ہیں, اس دن بھی اللہ دیکھنے والے ہوں گے, لیکن اس دن حساب ہوگا ہر چیز کا, اس دن محاسبہ ہوگا. تو انسان کو اللہ کا شکر ادا کرنا ہے, لیکن المیہ یہ ہے کہ اکثر لوگ شکر ادا نہیں کرتے اللہ کی ان گنت نعمتوں کو استعمال کرنے کے باوجود, اللہ کی ان گنت نعمتوں سے فائدہ اٹھانے کے باوجود اکثر لوگ غور بھی نہیں کرتے اور شکر نہیں کرتے. انسان کو اللہ نے اپنی عبادت کے لیے بنایا, انسان کو غور کرنا چاہیے اللہ نے مجھ پر اتنی نعمتیں مجھے دے دی ہیں تو مجھے اللہ کا شکر کرنا ہے, مجھے اللہ کی عبادت کرنی ہے. ذالکم اللہ ربکم خالق کل شیء, یہ ہے اللہ تمہارا رب جو خالق ہے ہر شے کا. لا الہ الا ہو, نہیں کوئی معبود برحق مگر وہ. فانا تؤفکون, پس کہاں تم بہکائے جاتے ہو. اللہ فرماتے ہیں کہ یہ ہے تمہارا رب, اللہ کی پہچان یہ ہے, اللہ کی نشانیاں یہ ہیں, اللہ کی قدرت کے دلائل یہ ہیں جو اللہ نے بیان کی ہیں کہ اللہ ہر چیز کے خالق ہیں, زمین و آسمان کے خالق ہیں, رات اور دن کے, سورج اور چاند کے, اور ہر چیز کے خالق اللہ ہیں. انسان کے خالق بھی اللہ ہیں, انسان کا ہر فائدہ اللہ نے انسان کے لیے بنایا ہے, اور انسان کو اللہ نے ہر نعمت دی ہے. تو یہ ہے تمہارا رب, تمہارا رب وہ نہیں جو تمہیں کچھ بھی نہیں دیتا, جو خود محتاج ہے اللہ کا, وہ تمہارا رب نہیں ہے. تمہارا رب اللہ وحدہ لا شریک ہے, جو ہر شے کا خالق ہے. پتہ لگا کہ اللہ کی مخلوق کو رب بنانا وہ بے وقوفی ہے, وہ شرک ہے اللہ رب العالمین کے ساتھ. وہ کتنے ہی برگزیدہ کیوں نہ ہوں, اللہ کے ولی کیوں نہ ہوں, وہ معبود نہیں ہو سکتے. وہ اللہ کے بندوں میں ان کا ایک مقام ہو سکتا ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ رب ہو جائیں گے اور وہ معبود ہو جائیں گے. معبود صرف اللہ وحدہ لا شریک ہے, جس کے یہ سارے کام ہیں. ہاں اگر اللہ کے علاوہ کسی اور نے یہ کام کیا ہے
بتاؤ کس نے یہ کام کیا ہے، ٹھیک ہے پھر اس کو کوئی بندہ معبود بنائے تو سمجھ آتی ہے، کیا کسی نے رات اور دن کو بنایا ہے، کسی نے زمین و آسمان کو بنایا ہے؟ یہ ہے تمہارا رب، خالق و کل شے، جو ہر شے کا خالق ہے، صرف زمین و آسمان کا نہیں، صرف رات اور دن کا نہیں، ہر چھوٹی بڑی شے کا، ہر چیز کا خالق وہ ہے۔ پتہ لگا کہ معبود ہونے کے لیے خالق ہونا ضروری ہے۔ افمن یخلق کما لا یخلق، کیا جو پیدا کرتا ہے وہ اس کی طرح ہو سکتا ہے جو پیدا نہیں کرتا؟ یہ دونوں کبھی برابر نہیں ہو سکتے، کبھی برابر نہیں ہو سکتے۔ جس نے پیدا نہیں کیا وہ خالق کے برابر کیسے ہو سکتا، کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو، کتنی ہی اس کی شان کیوں نہ ہو، اللہ کے ہاں وہ فرشتہ ہی کیوں نہ ہو، کوئی ملک مقرب کیوں نہ ہو، کوئی نبی مرسل کیوں نہ ہو، کوئی اللہ کا ولی کیوں نہ ہو، لیکن وہ معبود نہیں ہو سکتا۔ معبود ہونے کے لیے خالق ہونا ضروری ہے۔ یہ ہے تمہارا رب جو ہر شے کا خالق ہے۔ لا الہ الا ہو، کوئی معبود برحق نہیں مگر وہ۔ اللہ رب العالمین کی ایک عام سنت مبارکہ ہے قرآن کریم کے اندر، اللہ رب العالمین اپنی توحید، توحید کی پہلے کئی دفعہ بات ہوئی ہے، تین قسمیں ہیں، توحید ربوبیت، توحید الوہیت، توحید الاسماء والصفات۔ توحید ربوبیت میں عام طور پہ لوگ اختلاف نہیں کرتے، مسلمان تو مسلمان، کافر بھی توحید ربوبیت میں اختلاف نہیں کرتے۔ توحید ربوبیت ہے اللہ کو رب ماننا، اللہ کو رب ہونے میں اکیلا ماننا، اللہ کو خالق مالک رازق ہونے میں، اللہ کے کاموں میں اللہ کو ایک ماننا، یہ ہے توحید ربوبیت۔ اور ایک ہے توحید الوہیت۔ توحید الوہیت کہتے ہیں کہ عبادت میں اللہ کو ایک ماننا، یعنی وہ کام اللہ نے جو مخلوق کو پیدا کیا ہے، اب مخلوق اللہ کو جو ریٹرن کرتی ہے اللہ کے ان انعامات کے جواب میں عبادت، اس عبادت میں اللہ کو ایک ماننا، اس کو کہتے ہیں توحید الوہیت۔ الوہیہ عبادت کو کہتے ہیں، اور ربوبیہ رب ہونے کو کہتے ہیں۔ تو توحید ربوبیت کا مطلب ہے اللہ کو رب خالق مالک ہونے میں ایک ماننا، اور توحید الوہیت کا مطلب ہے عبادت میں اللہ کو ایک ماننا۔ تو اکثر لوگ توحید ربوبیت میں اختلاف نہیں کرتے، اکثر لوگ توحید ربوبیت کو مانتے ہیں، مسلمان تو مسلمان، کافر بھی۔ اللہ نے قرآن میں ذکر کیا ہے کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ ان مشرکین مکہ سے پوچھیں زمین و آسمان کا خالق کون ہے، تو مشرکین مکہ بلا تامل جواب دیں گے اللہ۔ ولا ان سألتهم من خلق السماوات والارض ليقولن الله، قرآن میں ہے، اگر آپ ان سے سوال کریں زمین و آسمان کا خالق کون ہے تو یہ کہیں گے اللہ۔ اگر آپ ان سے سوال کریں گے ان کا خالق کون ہے، انسانوں کا خالق کون ہے، ولا ان سألتهم من خلقهم ليقولن الله، اگر آپ ان سے سوال کریں گے ان کا خالق کون ہے، یہ جواب دیں گے اللہ۔ خالق ہونے میں، رازق ہونے میں، مالک ہونے میں، بارش برسانے میں، یہ سب مانتے ہیں کہ یہ کام اللہ کرتے ہیں۔ ایک اور آیت میں ہے ولا ان سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها ليقولن الله، اگر آپ ان سے سوال کریں کہ آسمان سے پانی برسانے والا کون ہے، اور اس پانی کے ذریعے زمین کو زندہ کرنے والا کون ہے، تو یہ سب جواب دیں گے اللہ۔ یہ نہیں کہیں گے ہمارے لات منات عزا، مشرکین بھی کہیں گے اللہ۔ تو رب ہونے میں، خالق مالک رازق مدبر ہونے میں اللہ کو ایک ماننا، یہ ہے توحید ربوبیت۔ اس توحید کا اقرار تو مشرکین مکہ بھی کرتے تھے۔ اصل اختلاف توحید الوہیت میں ہے، اللہ کی عبادت کرنے میں، کیا نظر و نیاز اللہ کے علاوہ کسی اور کی دی جائے کہ نہ دی جائے، اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے ذبح کیا جائے کہ نہ کیا جائے، اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے جھکا جائے کہ نہ جھکا جائے، اللہ کے علاوہ کسی اور کو پکارا جائے کہ نہ پکارا جائے، اللہ کے علاوہ کسی اور کی قسم کھائی جائے کہ نہ کھائی جائے، اللہ کے علاوہ کسی اور پر توکل، کسی سے ڈرا جائے یا نہ ڈرا جائے، یہ ہے توحید الوہیت، عبادت، بندے کا اپنے رب سے تعلق، اور بندہ جو اللہ کا شکریہ ادا کرتا ہے، اللہ کی عبادت کرتا ہے۔ اس عبادت میں اللہ کو ایک ماننا، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا، یہ ہے توحید الوہیت۔ اس کا انکار اکثر مشرک کرتے ہیں، اکثر کائنات والے توحید الوہیت کا انکار کرتے ہیں۔ اللہ نے توحید الوہیت کی سب سے بڑی دلیل کیا ذکر کی ہے؟ توحید ربوبیت۔ اللہ کہتے ہیں کہ جب تم اللہ کو رب ہونے میں ایک مانتے ہو، تم کہتے ہو لات منات عزا نے زمین و آسمان کو پیدا نہیں کیا، لات منات عزا نے انسان کو پیدا نہیں کیا، لات منات عزا انسان کو رزق نہیں دیتے، لات منات عزا جو ہیں وہ آسمان سے بارش نہیں برساتے، یہ باغ، یہ بہار اور ہر چیز، یہ بڑی چیز ہو چھوٹی چیز ہو، ہر چیز کا خالق اللہ ہے، تم بھی مانتے ہو، مشرکین بھی۔ تو جب خالق ہونے میں، مالک ہونے میں، رازق ہونے میں اللہ ایک ہے،
جب تم اللہ کو ان نعمتوں کا ان احسانات کا شکریہ ادا کرتے ہو عبادت کر کے نظر و نیاز دے کر پکار کر ذبح کر کے اللہ کے حضور کچھ چیزوں کو تم ان اس عبادت میں اوروں کو شریک کیوں کر لیتے ہو. یہاں اللہ نے یہی انداز اختیار کیا. اللہ نے پیچھے رات اور دن کی تخلیق کا ذکر کیا, پھر اللہ نے اپنے رب ہونے کا ذکر کیا, اللہ نے اپنے خالق ہونے کا ذکر کیا جس کو مشرکین مکہ بھی مانتے ہیں. پھر اللہ فرماتے ہیں اگر یہ سب باتیں تم مانتے ہو تو پھر لا الہ الا ہو بھی اسی سے ہی ثابت ہوتا ہے. اسی کا نتیجہ تو یہ ہے کہ جب خالق مالک رازق ہونے میں اللہ ایک ہے تو عبادت میں بھی اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے. پھر لا الہ الا ہو, کوئی معبود برحق نہیں مگر اللہ. اور یہ قرآن کریم کا ایک عام انداز ہے. آپ قرآن کریم پڑھیں تو آپ کو جگہ جگہ 20ویں پارہ کا شروع کھول لیجئے, 5 آیتیں ہیں لمبی لمبی, اس میں اللہ تعالیٰ اپنی بڑی بڑی ربوبیت کی قدرتیں بیان کرتے ہیں اور اس آیت کے آخر میں اللہ فرماتے ہیں اَإِلَٰهُمْ مَعَ اللَّهِ اَمَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَنبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ ذَاتَ بَهْجَةٍ مَا كَانَ لَكُمْ أَن تُنبِتُوا شَجَرَهَا اَإِلَٰهُمْ مَعَ اللَّهِ, یہ ایک آیت ہے. پھر اگلی آیت اَمَّنْ جَعَلَ الْأَرْضَ قَرَارًا وَالسَّمَاءَ بِنَاءً, تو 5 آیتیں اس میں اللہ تعالیٰ اپنی ربوبیت بیان کرتے ہیں, تم اللہ کی ربوبیت کو مانتے ہو. پھر آیت کے آخر میں اللہ فرماتے ہیں جب تم اللہ کو رب مانتے ہو اور رب ہونے میں اللہ کو ایک مانتے ہو تو معبود ہونے میں اللہ کو ایک کیوں نہیں مانتے؟ معبود عبادت میں اللہ کے ساتھ اوروں کو لات منات عزیٰ کو شریک کیوں کر دیتے ہو؟ اللہ سے دعا کرتے ہوئے درمیان میں واسطے اور کیوں شامل کر دیتے ہو؟ پھر عبادت میں بھی اللہ کو ایک مانو. تو یہاں وہی انداز ہے. فَأَنَّى تُؤْفَكُونَ, بس کہاں تم بہکائے جاتے ہو, تمہیں کس نے تمہاری عقل کو پھیر دیا ہے؟ تم جب اللہ کو رب ہونے میں ایک مانتے ہو تو عبادت میں اللہ کو ایک کیوں نہیں مانتے؟ کذالک یؤفک الذین کانوا بآیات اللہ یجحدون, اسی طرح بہکایا جاتا ہے پھیر دیا جاتا ہے ان لوگوں کو جو اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں. جو اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں اسی طرح ان کو ہدایت سے پھیر دیا جاتا ہے. جس طرح توحید ربوبیت واضح ہے اور توحید ربوبیت اللہ کے اللہ کو رب ہونے میں ایک ماننا اسی کا لازمی تقاضا ہے, لازمی نتیجہ یہ ہے اللہ کو معبود ہونے میں ایک ماننا. لیکن کتنے لوگ ہیں جو بہکا دیے جاتے ہیں اس سے؟ کس نے بہکا دیا ان کو؟ شیطان نے, شیطان نے ان کو بہکا دیا ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ ہر وہ شخص جو اللہ کی آیتوں کا انکار کرتا ہے اسی طرح اس کو بھی بہکا دیا جاتا ہے, وہ بھی اسی طرح بہک جاتا ہے, وہ بھی راہ حق سے بھٹک جاتا ہے جو اللہ کی آیتوں کا انکار کرتا ہے. اللہ کی آیتوں پر غور کریں تو توحید ربوبیت کے ساتھ توحید الوہیت اللہ کی ثابت ہوگی. جو اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں وہ اسی طرح ان کا دماغ پھر جاتا ہے اور وہ راہ حق سے بہکا دیے جاتے ہیں. چلیں باقی اذان کے بعد دیکھیے جی, شیطان بہکائے تو شیطان کو تو یہ اختیار اللہ نے ہی دیا ہے, تو اللہ کی طرف اس کی نسبت ہو سکتی ہے. وہ ارادے کی دو قسمیں ہیں, ایک ارادہ شرعی ہے, ایک ارادہ کونیہ. تو اللہ کا ارادہ کونیہ ہوگا, پھر یہ اللہ کی طرف اس کی نسبت ہو سکتی ہے. ایسے ادب کا تقاضا یہ ہے کہ اس کی نسبت شیطان کی طرف کی جائے یا اپنی ذات کی طرف کی جائے, لیکن اس کی نسبت اللہ کی طرف ہو سکتی ہے. کیونکہ اللہ قرآن میں فرماتے ہیں یضل بھی کثیرا ویہدی بھی کثیرا, اللہ جس کو چاہتے ہیں اس قرآن کے ذریعے بہت سے لوگوں کو اللہ گمراہ کر دیتے ہیں, بہت سے لوگوں کو اللہ ہدایت دے دیتے ہیں. تو میں ذکر کر رہا تھا کہ اللہ نے قرآن کریم میں جگہ جگہ توحید ربوبیت کے ذریعے توحید الوہیت کو ثابت کیا ہے. جب تم اللہ کو ایک رب ہونے میں ایک مانتے ہو تو پھر عبادت میں اللہ کو ایک کیوں نہیں مانتے؟ فرمایا اللہ الذی جعل لکم الارض قرارا والسماء بناء, اللہ وہ ذات ہیں جنہوں نے بنایا تمہارے لیے زمین کو جائے قرار. اللہ پھر اپنی ربوبیت اور رب ہونے کی دلائل بیان کر رہے ہیں کہ اللہ وہ ذات ہے جنہوں نے تمہارے لیے زمین کو جائے قرار بنایا. زمین انسان کے لیے ایک مستقل ٹھکانہ ہے, اور جب انسان زمین میں رہتا ہے تو ایسی بات نہیں ہے کہ انسان ڈولتا پھرتا ہے, نہیں, زمین انسان کے لیے جائے قرار ہے, اور انسان کو زمین پہ چلنا پھرنا اور انسان کو زمین میں رہنا کوئی مشکل محسوس نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ ملک میں هو الذی جعل لکم الارض ذلولا,
اللہ وہ ذات ہے جنہوں نے تمہارے لیے زمین کو ذلیل کر دیا، زمین کو تمہارے تابع کر دیا ہے، تمہارے لیے جھکا دیا ہے، بچھا دیا ہے۔ فمشو فی مناکبیہا، تم زمین کے کندھوں میں چلو، مناکب کندھے یعنی زمین کے رستوں میں، تم زمین کے رستوں میں چلو۔ وَقُلُوا مِن رِزْقِهِ، اور زمین میں اللہ کا رزق کھاؤ۔ وَإِلَيْهِ النُّشُور، تمہیں اللہ کی طرف ہی لوٹ کر جانا ہے۔ تو زمین کتنی اللہ کی بڑی قدرت ہے اور اللہ کی کتنی بڑی تخلیق ہے، لیکن اللہ نے اس زمین کو بھی ہمارے لیے مسخر کر دیا، اللہ نے اس زمین کو ہمارے لیے بچھا دیا ہے اور زمین کو ہمارے لیے جائے قرار بنا دیا ہے۔ اللہ وہ ذات ہیں جنہوں نے تمہارے لیے زمین کو جائے قرار بنایا۔ وَالسَّمَاءَ بِنَاءً، اور آسمان کو چھت، آسمان چھت ہے، اور ایسی چھت ہے جو ایک محفوظ چھت ہے، یہ حفاظت کرتی ہے ہماری بہت سی ایسی چیزوں سے جو ہمیں نقصان دے سکیں۔ کیسے آسمان ہماری حفاظت کرتا ہے؟ ہمارا کام ہے کہ ہم اس پہ تحقیق کریں اور ہم اس میں غور و فکر کریں۔ سائنسدان بتاتے ہیں کہ کس طرح آسمان جو ہے وہ ہماری چھت ہے اور کس طرح ہمیں وہ نقصان دہ چیزوں سے بچاتا ہے۔ تو اللہ نے آسمان کو چھت بنایا ہے۔ سورہ انبیاء میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں وَجَعَلْنَا السَّمَاءَ سَقْفًا مَحْفُوظًا، ہم نے بنا دیا آسمان کو ایک محفوظ چھت، چھت بھی ہے اور محفوظ بھی ہے اور ہماری حفاظت کرنے والی ہے، زمین پہ رہنے والوں کی حفاظت ہوتی ہے آسمان کی چھت سے۔ وَهُمْ عَنْ آیَاتِهَا مُعْرِضُونَ، اور لوگ یہ جو اللہ کی بڑی بڑی نشانیاں ہیں جن میں آسمان کی نشانی بھی ہے، لوگ ان سے منہ موڑے ہوئے ہیں، لوگ غور ہی نہیں کرتے اللہ کی ان نشانیوں میں۔ اللہ کہتے ہیں اللہ کی ان نشانیوں میں غور کرو، تم زمین میں چلو پھرو اور زمین میں چل پھر کر دیکھو۔ قُلْ سِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَانْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُكَذِّبِينَ، قُلْ سِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَانْظُرُوا كَيْفَ بَدَأَ الْخَلْقَ ثُمَّ اللَّهُ يُنشِئُ النَّشْأَةَ الْآخِرَةَ، زمین میں چلو پھرو اور دیکھو کیسے اللہ نے تخلیق کی، ابتدا کی، پھر اللہ دوبارہ پیدا کریں گے، دوسری تخلیق بھی اللہ کریں گے۔ کیسے پتہ لگے گا ہمیں زمین میں چلنے پھرنے سے اور زمین میں اللہ کی نشانیوں پر غور کرنے میں؟ تو اسی کی طرف اللہ اشارہ فرماتے ہیں کہ اللہ وہ ذات ہیں جنہوں نے تمہارے لیے زمین کو جائے قرار بنایا اور آسمان کو چھت، محفوظ چھت، بنان کا مطلب چھت۔ وَصَوَّرَكُمْ، اور تمہاری صورت بنائی، تمہاری تصویر بنائی۔ فَأَحْسَنَ صُوَرَكُمْ، بس کتنی اچھی تمہاری صورت بنائی۔ اللہ نے انسان کی صورت بنائی اور اللہ نے انسان کی بہترین صورت بنائی۔ اللہ نے تمام مخلوقات کو اللہ نے پیدا کیا ہے، تمام مخلوقات کی صورتیں بھی اللہ نے بنائی ہیں، انہی مخلوقات میں سے اللہ نے انسان کو بھی بنایا ہے، اور جس طرح اللہ نے باقی مخلوقات کی صورت بنائی اللہ نے انسان کی بھی صورت بنائی۔ لیکن اللہ نے انسان پر یہ احسان عظیم کیا کہ اللہ نے انسان کی صورت بہترین صورت بنائی۔ اللہ قسمیں کھا کھا کر فرماتے ہیں والتین والزیتون، انجیر کی قسم، زیتون کی قسم، وطور سینین، طور سینا کی قسم، وہاد البلد الامین، اس امن والے شہر کی قسم، مکہ مکرمہ کی، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہم نے انسان کو بہترین سانچے میں پیدا فرمایا، بہترین صورت میں پیدا فرمایا۔ ایسی صورت اللہ نے کسی کی بھی نہیں بنائی جو اللہ نے انسان کی بنائی۔ آپ کبھی بندر کو دیکھیں، کبھی آپ لنگور کو دیکھیں، کئی ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں ہمارے وہ آبا و اجداد ہیں، جو کہتے ہیں، بہرحال ان کے ہوں گے، ہمارے تو آبا و اجداد وہ نہیں ہیں، لیکن آپ کبھی دیکھیں کہ اللہ نے ہماری شکل کتنی خوبصورت بنائی ہے ان کے مقابلے میں۔ اور دیگر جانور آپ دیکھ لیجئے، بڑے بڑے کری شکل کے بھی جانور ہیں، اللہ نے ان کی صورت بنائی ہے اور اللہ نے ہماری صورت بنائی ہے، اللہ نے ہماری بہترین صورت بنائی ہے۔ ہم کس طرح دو پاؤں پہ کھڑے ہو کر چلتے ہیں، سر اٹھا کر، باقی جانوروں کو اللہ نے سر جھکایا ہوا ہے، وہ سر اٹھا کے نہیں چل سکتے، اس طرح کر کے کچھ ایسے ہیں جو زمین میں رینگ کر چلتے ہیں پیٹ کے بل، لیکن اللہ نے دیکھیے انسان کو عزت دی ہے، اللہ نے انسان کو بہترین جو اللہ نے صورت پسند فرمائی، اللہ نے ہماری صورت بنائی ہے۔ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ، ہم نے بنی آدم کو تکریم بخشی، عزت دی۔ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، ہم نے انہیں خشکی میں بھی سوار کرایا، تری میں بھی سوار کرایا، سمندر میں بھی انسان سواری کرتا ہے اور انسان خشکی میں بھی سواری کرتا ہے۔ کون ہے ایسا جانور جو سمندر میں بھی سواری کرے اور جو خشکی میں بھی سواری کرے؟ باقی ہر چیز چلتی ہے پاؤں پر اور سمندر میں یہ تیرتی ہے خود، انسان جو ہے وہ سمندر میں بھی سواری کرتا ہے، کشتیوں پر، بحری جہازوں پر،
اللہ کے بنائے ہوئے نظام کے مطابق اللہ کے رحمت کے نتیجے میں, اور انسان خشکی میں بھی سواری کرتا ہے جانوروں پر, اور اب اللہ نے انسان اللہ کے دیے ہوئے ذہن سے بہت سی اور چیزیں بھی بنا لی ہیں سواری کرنے کے لیے. وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ, اللہ فرماتے ہیں ہم نے انسان کو پاکیزہ رزق دیا, ایسا رزق دیگر جانوروں کا نہیں ہے جتنا پاکیزہ اور صاف ستھرا رزق انسان کا ہے. وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا, ہم نے, اللہ فرماتے ہیں کہ بہت ساری مخلوقات پر انسان کو فضیلت دی ہے. اللہ نے انسان کو, اگر انسان اللہ کا شکر گزار ہو, سب سے بہترین بنایا. دیکھیے اللہ نے فرشتے جو اللہ کے بڑے برگزیدہ مخلوق ہیں اور بڑے ہی برگزیدہ اللہ کے بندے ہیں, بل عباد مکرمون, اللہ نے فرشتوں سے انسان کو سجدہ کروایا ہے, اس سے بڑی کیا تکریم ہو سکتی ہے انسان کی. اللہ نے انسان کی کتنی بہترین صورت بنائی ہے. اللہ فرماتے ہیں سورہ انفطار میں کہ یا ایہا الانسان ما غرک بربک الکریم, اے انسان تجھے تیرے کریم اور معزز رب سے کس نے دھوکے میں ڈال دیا ہے کہ تو اللہ کے نافرمانی کرنے پہ تل گیا ہے. اس اللہ کو جس نے تجھ پر اتنے احسانات کیے, تجھے بہترین بنایا, تیری بہترین صورت بنائی, تو اس اپنے کریم رب سے تجھے کس نے دھوکے میں ڈال دیا ہے؟ تو اس رب سے کیوں مقابلے میں اتر آیا ہے؟ تو اس کی نافرمانی کیوں کرتا ہے؟ اس کی بات کیوں نہیں مانتا؟ اس کے ساتھ شریک کیوں بناتا ہے؟ تجھے اپنے معزز رب سے کس نے دھوکے میں ڈال دیا؟ الذی خلقک فسواک فعدلک, وہ رب جس نے تجھے پیدا کیا, جس نے تجھے ٹھیک ٹھاک کیا, جس نے تجھے برابر کیا, ہر چیز بڑی برابر متناسب بنائی. یہ نہیں ہے کہ ہاتھ لمبا ہو جائے ایک ہاتھ چھوٹا ہو جائے, ایک کان لمبا ہو جائے ایک کان چھوٹا ہو جائے, ایک آنکھ کسی اور طرح ہو جائے دوسری آنکھ کسی اور طرح ہو جائے, اس طرح نہیں ہوتا. ایک محاورہ بن گیا کہ جس طرح بالشت بالشت کے برابر ہوتی ہے, فلاں چیز تو اس طرح برابر ہے, انسان کے دونوں ہاتھوں کی بالشت, انگلیاں, ہاتھ برابر ہوتے ہیں. یہ نہیں کہ ایک ہاتھ لمبا ہو ایک ہاتھ چھوٹا ہو, اس طرح نہیں ہوتا. یہ اللہ رب العالمین کا انسان پر احسان ہے بہت بڑا. تو اے انسان تجھے اس کریم رب سے کس نے دھوکے میں ڈال دیا, جس نے تجھے پیدا کیا, تجھے برابر کیا, تجھے ٹھیک ٹھاک بنایا, تجھے برابر برابر بنایا. فی ای صورت ما شاء رکبک, جس صورت میں اس نے تجھے چاہا تجھے جوڑ دیا. اللہ نے ہماری صورت بنائی ہے اور بہترین صورت بنائی ہے, اور بدبخت ہیں وہ لوگ جو اللہ کی بنائی ہوئی صورت پہ اعتراض کرتے ہیں, یہ اللہ کی بنائی ہوئی صورت کو تبدیل کرتے ہیں شیطان کے پیچھے لگ کر. شیطان نے قسم کھائی تھی اور شیطان نے کہا تھا کہ وَلَأُضِلَّنَّهُمْ وَلَأُمَنِّيَنَّهُمْ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْأَنْعَامِ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ. شیطان نے کہا تھا میں البتہ انہیں ضرور گمراہ کر دوں گا, انہیں خواہشوں میں مبتلا کر دوں گا, اور انہیں حکم دوں گا یہ جانوروں کے کان کاٹیں گے, اللہ کی فطرت کے خلاف. اللہ نے جانوروں کے کان نہیں کاٹے, یہ کاٹیں گے توہمات کے پیچھے لگ کر, بتوں کے پیچھے لگ کر. وَلَآمُرَنَّهُمْ, اور میں انہیں ضرور حکم دوں گا, فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ, اللہ کی بنائی ہوئی شکل کو بگاڑیں گے. انسان اللہ کی بنائی ہوئی شکل کو بگاڑ دیتا ہے. عورتیں وہ جو ہیں وہ پلکیں برابر کرنے کے لیے اور گوتی ہیں اپنے جسم کے اندر, وہ اللہ کی نافرمانی ہے. کئی لوگ خوبصورتی کے لیے دانتوں میں خلا پیدا کرتے ہیں, یہ اللہ کی جو ہے بنائی ہوئی تخلیق میں تبدیلی ہے, اور بہت ساری اور دوسری صورتیں بھی ہیں. تو اللہ نے انسان کی بہترین صورت بنائی ہے. انسان کو جائز نہیں ہے انسان اللہ کی بنائی ہوئی صورت کو تبدیل کرے. اللہ نے انسان کو بہترین صورت میں بنایا. اللہ فرماتے ہیں اپنی تعریف کرتے ہوئے, هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء, اللہ وہ ذات ہیں جنہوں نے تمہیں ماؤں کے رحموں میں ویسے بنایا جیسے اللہ نے چاہا. کیا ہم اللہ کی چاہت کی خلاف ورزی کریں گے؟ اللہ نے ہمیں بہترین صورت میں بنایا. بدبخت ہیں وہ لوگ, اللہ نے ان کو مرد بنایا, وہ کہتے ہیں ہم نے عورت بننا ہے. لعنت کی گئی ایسے لوگوں پر. اور اللہ نے ان کو عورت بنایا, وہ کہتے ہیں ہم نے مرد بننا ہے. لعن اللہ المتشبہین من الرجال بالنساء, ان مردوں پر لعنت ہے اللہ کی جو ہیں مرد لیکن عورتوں کی مشابہت کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اور ان عورتوں پر لعنت ہے اللہ کی جو ہیں عورتیں لیکن مردوں کی مشابہت کرنے کی کوشش کرتی ہیں. اللہ کی بنائی ہوئی تخلیق پر, اللہ کی بنائی ہوئی صورت پر, اللہ کے فیصلوں پر ہمیں اعتراض کرنے کا کوئی حق نہیں ہے. اور اللہ نے ہماری جو صورت بنائی ہے بہترین صورت بنائی ہے, ایسی صورت اللہ نے پوری کائنات میں کسی مخلوق کی نہیں بنائی, جو اللہ نے انسان کی بنائی ہے. وَصَوَّرَكُمْ فَأَحْسَنَ صُوَرَكُمْ,
उसने तुम्हारी सूरतें बनाई और कितनी अच्छी सूरत बनाई। एक इंसान अपनी सूरत पर एतराज़ करे, मुझे अल्लाह ने काला बना दिया है, मुझे अल्लाह ने ऐसा बना दिया है, फ़लाँ को ऐसा बना दिया, अल्लाह ने हमारे लिए सूरत पसंद की है, हम इस पर एतराज़ नहीं कर सकते। हमें अल्लाह की इस तकदीर को मानना है, वो हमें अच्छी लगे बुरी लगे। वरज़क़कुम मिनत तय्यिबात, और उसने तुम्हें रिस्क दिया पाकीदा चीज़ों से। अल्लाह की बहुत बड़ी कुदरत, एक तख्लीक और फिर रिस्क देना, ये दो चीज़ें कुरान में अल्लाह ने बहुत जगह पर इनको इकट्ठा जिक्र किया। वक्त ख़त्म हो गया, वरना मैं आपको कुरान से मिसालें पेश करता अल्लाह ने कहाँ कहाँ तख्लीक और रिज़्क को इकट्ठा बयान किया। यहाँ अल्लाह ने तख्लीक का जिक्र किया, फिर रिज़्क का जिक्र किया, फिर अल्लाह दोबारा फरमाते हैं ज़ालिकुम अल्लाहु रब्बुकुम, ये है अल्लाह तुम्हारा रब, ये है रब जो रब है, जो खालिक है, जो मालिक है, जो राजिक है। जब वो खालिक मालिक राजिक है और रब है, तो फिर यही इबादत के लायक है। फतबारक अल्लाह रब्बुल आलमीन, बस बाबरकत है अल्लाह जो तमाम जहानों का रब है। वक्त ख़त्म हो गया, तो आज इसको इसी पर बस करते हैं, कल इंशाल्लाह यहीं से शुरू करेंगे। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। شوقا